السلام علیکم ناظرین، اوان ڈسی رہا ہے مہران ٹی وی نیوز ایم آیا فراشا سب کا پیرا ایک نظر ہیڈ لائن تے بالارل کشمیر میں کرفیو اور لاک ڈاؤن کے بہ ہفتہ مکمل بھارت کے ظلمن باوجود بہادر کشمیری پرعزم کشمیرین جو چوڑا ہے تو بھارت سالمانو فیصلو مڑیو ہے پانچ حق حاصل کرے پوئی سکھ جو سا کھنداسی آسٹریلوی کالم نگار جا والارل کشمیر بابت چھڑکائیندڑ انکشاف کالم نگار چیو ہے تو والارل کشمیر میں 7000 مانن کے حراست دوران قتل کیا ویو 6000 نامعلوم یا اجتماعی قبروں ہتھائیوں 80000 باڑا یتیم تھیا ہر 10 کشمیرن تے ایک بھارتی فوجی مقرر تھیل ہے سندھو دریا میں مسلسل چار گڈو بیراج متھاں ویکرو 4,08,829 کیوسک تھی ویو سکھر بیراج وٹ متھاؤں ویکرو 3,38,480 کیوسک ریکارڈ کوٹڑی بیراج متھاؤں ویکرو 1,75,599 تے پہنچی ویو دریا میں چار سبب بچا بندن تے دبا ودی ویو کچے میں کیترا علاقہ بڈی ویا مانن جی لڈ پڈان ٹنڈولا یارڈ جی سینما والے علاقے میں شادی تقریب دوران بن دوستن وچ میں جھیڑو فائرنگ میں ایک نوجوان مار جی ویو اسلام پور ویجو ننگر پارکر روڈ تے کار کلٹی ایک فوت 3 زخمی